9 मई से अब तक 150 केसेस की पेशियां मैं भर चुका हूं अदालतों में। ये बड़ी जल्दी मैं 200 केसेस में पहुंच जाऊंगा, डबल सेंचुरी हो जाएगी मेरी। और सिर्फ घर से निकलता हूं, अदालतों में पेशी करके फिर घर वापस आता हूं। मुझे पता था कि ये माफिया का मैं मुकाबला करूंगा। माफिया का मतलब ये कि ये वो लोग हैं, ये छोटा सा तबका है, ये मुल्क के वसाइल के ऊपर कंट्रोल करके बैठा हुआ है, ये आपस में मिले हुए हैं। इन्होंने जब मेरी हुकूमत चल रही थी तो इन्होंने पूरा प्रोपेगेंडा किया, मीडिया के हाउसेस के लोग इनके साथ मिले हुए थे। अब वो जरा दौर देख लें, क्योंकि अल्लाह अल हक है। वो तो अब इकोनॉमिक सर्वे जो कि हर साल माइशत के ऊपर एक सर्वे पब्लिश होता है, इकोनॉमिक सर्वे ऑफ पाकिस्तान, उसके अंदर वाज़े लिखा हुआ है सबसे बेहतरीन परफॉर्मेंस थी। इसी वजह से आज से 27 साल पहले मैंने अपनी इंसाफ की तहरीक शुरू की थी। तो मैं तो बड़ी पहले इस नतीजे पे आ गया था कि जिस मुल्क में इंसाफ नहीं है, कानून की हुक्मरानी नहीं है, रूल ऑफ लॉ नहीं है, वो मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। जब ताकतवर फैसला करता है इस मुल्क में, तो क्योंकि वो कानून के ऊपर है, वो हर किस्म का जुल्म कर सकता है कमजोर पे। अब ये सब कुछ हो रहा है कि कहीं इमरान खान घुटने टेक के हमारे पास आ जाए कि सर जो आप कहते हैं मैं तैयार हूं। बस इसके लिए हर किस्म का हरबा इस्तेमाल किया जा रहा है, हर किस्म का, मेरे पे भी नहीं, मेरे खानदान के ऊपर, उनके अलावा जो तहरीक इंसाफ के अंदर लोग हैं जो खड़े हैं आज, उन सब के ऊपर अब ये गुजर रही है। मैं कभी नहीं समझता था कि मैं अपने मुल्क में ये हालात देखूंगा। रात के 3 बजे घर में घुसते हैं 30-40 पुलिस वाले और अपने मुंह कवर करके घुसते हैं। ये भी जरा सोचे कि कई शलवार कमीज यानी आम कपड़ों में आते हैं, पुलिस की वर्दियों में नहीं आते, लेकिन क्लैशनिकोव्स पकड़ के आम घरों में आ जाते हैं। वहाँ बच्चे होते हैं, वो कई बच्चों के ऊपर क्या गुजरती है वो जब देखते हैं। आजम स्वाति के पोतियों के सामने, उसको बीवी के सामने अंदर घुस के रात के 3 बजे उसको मारा, सबके सामने देख रहे हैं उसको मारते हुए, एक 75 साल के आदमी को। पता चला कि पूरा प्लान बना हुआ था। ये प्लान के तहत फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन, यानी पहले वो उस तरह मुझे उठाया और उसके बाद फिर पहले पता था कि रिएक्शन आने, और उससे ये जो जलाना घराना और ये किया, और उसकी आड़ के अंदर सारे लोगों के ऊपर बंद कर दिया और मेरे ऊपर केसेस कर दिए। मैं जब जेल में हूं तब मेरे ऊपर केसेस करने शुरू कर दिए कि जी मेरे कहने पे हुआ सब कुछ। एक स्टेटमेंट नहीं है 27 साल में मुझे एक स्टेटमेंट बताया कि मैंने कभी किसी को कहा कि आप तोड़ फोड़ करें। हमेशा मैंने कहा कानून के बीच में रहे, हर जगह मैंने कानून की पाबंदी की है। जब मुझे लगा इंतशार हुआ, मैंने अपनी पार्टी को पीछे हटाया। ये जो केस है मेरे ऊपर अलकादर का, ये केस क्या है? केस ये है कि कैबिनेट एक फैसला करती है और वो ये कहते हैं कि जी मुझे जाती फायदा हुआ। जाती फायदा क्या हुआ? अलकादर यूनिवर्सिटी तो 7 महीने पहले शुरू हो गया था काम उस पर, वो तो मुकम्मल भी पहले हो गई थी। तो मुझे कैसे उस कैबिनेट के फैसले से फ़ायदा हुआ है, और अलकादर यूनिवर्सिटी से मुझे कैसे फ़ायदा हुआ ज़ाती तौर पे? यानी शौकत खानम 9 अरब रुपया इकट्ठा करता है हर साल, मुझे ज़ाती तौर पे क्या फ़ायदा है? वो तो ट्रस्ट है। कभी किसी ने ये नहीं पूछा कि जो इंग्लैंड के अंदर जो NCA की डील थी मलिक रियाज की, जो 190 मिलियन पाउंड आया था यहाँ मलिक रियाज का, किसी ने नहीं पूछा कि उसके अंदर से 18 अरब रुपए का घर खरीदा है 1 हाइड पार्क लंदन के अंदर। पूछा किसी ने कि उसके पास पैसा किधर से आया? कभी किसी ने पूछा है कि ये जो इनके 4 महंगे मेफेयर में अपार्टमेंट हैं, जिसका इंकशाफ पैनमा के, जो दुनिया में इंकशाफ हुआ था, इंटरनेशनल इंकशाफ पैनमा का, कभी पूछा है? फिर कभी वो कैलिब्री फॉन्ट आ गई कि एक फ्रॉड कॉन्ट्रैक्ट दिखा दिया, वो उस फॉन्ट के अंदर लिखा हुआ जो उस वक्त इजाद ही नहीं हुई थी, वो उससे अगले साल आई थी। वो झूठ पकड़ा गया मरियम नवाज का, वो कोई उसके ऊपर केस नहीं है। कभी किसी ने ये नहीं पूछा कि वो जो चौधरी शुगर मिल का 80 करोड़ रुपया दिखाया था कि जी किसी दुबई के बिजनेसमैन ने भेजा है, वो दुबई के बिजनेसमैन ने नैब के अंदर लिख के दिया कि मैंने पैसा नहीं भिजवाया। तो ये सारा मनी लॉन्ड्रिंग, कोई इन्हें पूछता नहीं है। आसिफ जरदारी के ऊपर वो जो फेक अकाउंट केसेस थे, अरबों रुपए का पैसा जो शुरू किया था तरीका नवाज शरीफ ने हुदैबा पेपर मिल में कि यहाँ से चोरी करके पैसा हुंडी वाली से बाहर भेजो,
ادھر سے ریمیٹنسز دکھا کے پاکستان لے آؤ، وہی پیسہ بلیک کا پیسہ وائٹ کر لو. خود ہی قانون بنایا کہ جو باہر سے ریمیٹنس ہے کوئی سوال نہیں پوچھ سکتا. وہ ہدایبہ پیپر مل کے جو کیس تھا اس کے اوپر بی بی سی کی ڈاکیومنٹری بنی. اسحاق ڈار نے 164 کا بیان لکھوایا کہ کیسے وہ پیسے ان کے منی لانڈرنگ کر کے بھیجتا تھا. وہ قاضی فیملی جو لنڈن میں بیٹھی ہوئی تھی اس کا پورا بیان ہے. تو کوئی ان کو پوچھنے والا نہیں ہے کہ یہ اوپر بیٹھے ہوئے ہیں، یہ کیسز ہیں. اور عمران خان کے اوپر کیس کیا ہے کہ جی اس نے وہ القادر یونیورسٹی جو ٹرسٹ چل رہا ہے جس میں سارا پیسہ وہیں کا وہیں ہے، کہتے جی 6 ارب روپے کی زمین خریدی جب عمران خان پرائم منسٹر تھا. وہ چیک سے زمین خرید وہ پیسے دیے ہیں. وہ 6 کروڑ کی زمین تھی، 45 لاکھ روپیہ اس کے اوپر ٹیکس دیا ہوا ہے. وہ سارے چیکس ہیں. اور کب خریدی؟ جب عمران خان پرائم منسٹر نہیں تھا، جب حمزہ شریف چیف منسٹر تھا، اور جب یہ شہباز شریف پرائم منسٹر تھا. یہ تب زمین سارا چیکس کے اوپر ہے. کیوں وہ بیچارے جو کشتی میں جن لوگوں سے پوچھیں رشتہ داروں سے جو گریس میں یہ کشتی میں ہمارے کوئی 300 پاکستانی بیچارے ڈوبے ہیں، ان سب نے کیا کہا کہ ہمیں کوئی امید ہی نہیں نظر آ رہی، پاکستان میں ہمارا کوئی چانس ہی نہیں اپنے آپ کو اوپر لے جانے کا. یعنی وہ لوگ اس ملک سے امید چھوڑ کے بیچارے یہ نکل رہے ہیں، پیسے دیتے ہیں، قرضے اکٹھے کر کے نکلتے ہیں یہاں سے. یہ وہ لوگ ہیں. کیونکہ یہاں جو طاقتور ہے وہ جو مرضی کر لے، اس کو یہاں کا پاکستان کا انصاف کا نظام نہیں پکڑتا. اور یہ ہمارے سامنے اب بیٹھے ہیں سارے دن دناتے ہوئے، 30 سال سے جو ایک دوسرے کو چور کہہ رہے تھے آج سارے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں. کوئی ان کے اوپر کیسز نہیں ہے، ختم ہو رہے ہیں ان کے کیسز. کیس کس کے اوپر کر رہے ہیں؟ ان لوگوں کے اوپر جن کی پوری کوشش تھی کہ اس ملک میں قانون کی بالادستی لے کے آئیں. یہ جو لوگوں کے اوپر ظلم کیا جا رہا ہے، جو جیلوں میں بھرے ہوئے ہیں، جو ہمارے کارکن ہیں، اس گرمی کے اندر چھوٹے چھوٹے کمروں میں کھانا باہر سے لے جانے نہیں دیتے، ان کو اس طرح کر رہے ہیں جیسے کہ کوئی دشمن ملک کے لوگ ہیں. اپنے لوگ ہی نہیں ہیں بلکہ دشمن ملک کے لوگوں سے یہ بھی نہیں کرنا چاہیے. جب تک ہم اس ملک کے اندر اپنا انصاف کا نظام نہیں ٹھیک کرتے، جب تک طاقتور اسی طرح ظلم کرتا رہے گا کمزور پہ، اسی طرح ہمارے غریب لوگ یہاں سے ملک سے کوشش کریں گے یہ کشتیوں میں باہر جانا، کیونکہ یہاں روزگار ملنا نہیں ہے. جب تک ہم انصاف کا نظام نہیں ٹھیک کرتے، یہاں سرمایہ کاری نہیں ہونے لگی، سرمایہ کاری نہیں ہوگی، نوکریاں نہیں ملیں گی. اور نوکریاں جب نہیں ملیں گی تو یہی حالات ہوں گے، غربت بڑھتی جائے گی، بے روزگاری بڑھتی جائے گی جو بڑھ رہی ہے پاکستان میں. اور جو طاقتور ہے وہ اپنا پیسہ باہر رکھے گا. یہ ساروں کا، یہ جو میں نے نام آپ کو بتائے ان بڑے بڑے خاندانوں کے، سب کا پیسہ باہر پڑا ہے. ان کو کوئی فرق نہیں پڑا کہ روپیہ گرتا ہے، مہنگائی ہوتی ہے، ان کو فرق ہی نہیں پڑتا. ڈالرز میں پیسے پڑے ہوئے ہیں ملک سے باہر. یہ جو اس وقت ہم جدھر کھڑے ہیں یہ اصل میں ہے ہمارے مستقبل کی جنگ، یہ ہماری حقیقی آزادی کی جنگ ہے. میں پھر سے آپ کو بتا دوں کہ حقیقی آزادی انصاف سے آتی ہے، رول آف لاء سے آتی ہے. جب تک ملک پہ انصاف نہیں ہوتا، رول آف لاء نہیں ہوتا، اور اس کا بھی مطلب بتا دوں کہ طاقتور اور کمزور کے لیے ایک قانون جب تک نہیں آتا. برطانیہ کے اندر پرائم منسٹر کو اس لیے نکالا گیا، بورس جانسن کو، کہ جو قانون سب کے لیے بنائے ہوئے تھے اس کے اوپر وہ فالو نہیں کر رہا تھا. اور وہ صرف اس نے ایک گیٹ ٹوگیدر کی تھی، چوری نہیں کی تھی، صرف گیٹ ٹوگیدر کی تھی کہ سوشل ڈسٹنسنگ کی کرونا کے دور میں، اور اس نے اس کے اوپر عمل نہیں کیا. اس کے اوپر پرائم منسٹر نکلا. ہمارا یہاں دیکھ لیں کہ اوپر ابھی ایک ٹیپ، جو آڈیو ٹیپ آئی ہے، اس میں کیا شہباز شریف کہہ رہا ہے کہ مریم کے داماد کے لیے اس کی ہاؤسنگ سوسائٹی ہے تو گریڈ سٹیشن لازمی ہوتا ہے، جو ہاؤسنگ سوسائٹی بنائے وہی گریڈ سٹیشن بناتا ہے. اور وہ کہہ رہا ہے کہ مریم کہہ رہی ہے کہ وہ سرکاری طور پہ بنے. یعنی 70 کروڑ روپے کا عوام کو نقصان پہنچا رہی ہے ٹیکس کے پیسے پہ، تاکہ داماد کا 70 کروڑ روپیہ بچ جائے. یہ اس کے کانورسیشن میں کہہ رہا ہے، اور وہ اس کا پرنسپل سیکرٹری کہہ رہے ہیں فکر نہ کریں جی یہ ہم کر دیں گے. یعنی ملک کو 70 کروڑ روپے کا نقصان پہنچائیں گے، اور ان کو یہ جو اوپر خاص کلاس بیٹھی ہے اس کو فائدہ پہنچائیں گے. میں سارے پاکستانیوں کو کہہ رہا ہوں کہ یہ جو اوپر قبضہ گروپ بیٹھا ہوا ہے اور یہ ظلم کر کے لوگوں کو ڈرا کے ہمیں غلام بنا رہا ہے، یہ اس جہاد کے اندر آپ نے کسی صورت پیچھے نہیں ہٹنا. میں پھر سے آپ کو کہتا ہوں، پیچھے ہٹ گئے
ملک کا مستقبل کیا. ہمیں وہی علامہ اقبال کی جو ان کی شاعری تھی، ہمیں اس کے اوپر ایک ایک شعر کے اندر کہ ہمیں انہوں نے پورا فلسفہ دیا ہوا ہے کہ آزاد قومی کی صرف پرواز ہے، صرف آزاد لوگ ہی اقبال کے شاہین بن سکتے ہیں، غلاموں کا کوئی مستقبل نہیں ہے.